أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات چل رہی تھی بچوں میں، بچے کیوں بگڑتے ہیں، بچوں میں بگاڑ کیوں آتا ہے، اس کے کیا اسباب ہیں اور اس کا اسلامی حل کیا ہے کہ بچوں کی اصلاح کیسے کی جائے. اس سلسلے میں پچھلے دروس میں جو ہے چند باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی تھیں. انہی اسباب میں سے جس کا ذکر جو ہے اہل علم نے کیا ہے، والدین کا جو ہے آپس میں لڑائی جھگڑا کرنا. والدین اگر آپس میں، والدین جن کو ذمہ دار بنایا گیا ہے، نگران بنایا گیا ہے، ان کو چاہیے کہ گھر کا ماحول جو ہے ایسا ماحول بنائیں، پیار و محبت کا ماحول ہونا چاہیے، الفت و شفقت محبت کا ماحول ہونا چاہیے. ہر ایک کے دل میں ایک دوسرے کا احترام، ایک دوسرے کی عزت، چھوٹوں پر شفقت اور بڑوں کا احترام ہونا چاہیے. یہ ماحول جو ہے یہ ذمہ داری ہے گھر کے والدین سرپرستوں کی کہ گھر کے ماحول کو صحیح بنایا جائے. لیکن اگر ایسا نہ ہو تو بچے جو ہیں جب بگڑتے ہیں، بگڑنے کا ایک اہم سبب یہ ہوتا ہے کہ والدین کی لڑائی اور جھگڑا، ان کے آپسی اختلافات، جس کی وجہ سے جو ہیں، اور خاص طور سے اگر والد باپ جو ہیں ماں کو مارتا ہے، پیٹتا ہے، تو اس کی وجہ سے جو ہے بچوں کے دل میں ماں کے لیے محبت اور باپ کے لیے جو ہے نفرت پیدا ہوتی ہے، نفرت کے جذبات ان کے اندر پیدا ہو جاتے ہیں اور گھر چھوڑ کر جو ہے بھاگنے کو جو ہے ترجیح دیتے ہیں، اور اس طرح کے بہت سارے جو ہے معاملات پیش آتے ہیں. تو والدین کو چاہیے کہ آپس میں مل کر رہیں، اور جو بھی اختلافات ہیں، کوئی ایسا گھر نہیں ہے کہ جس میں اختلاف نہ ہو، اختلافات ہوتے ہیں، لیکن ہم ان اختلافات کو جو ہے نظر انداز کریں، آپس میں اصلاح کی کوشش کریں اور بچوں کے سامنے جو ہے لڑائی جھگڑا نہ کریں، اس سے پرہیز کریں اور حتی الامکان کوشش کریں کہ گھر کا ماحول جو ہے صحیح ہو، تاکہ بچے کی صحیح تربیت ہو سکے اور ان کو بگاڑ سے جو ہے بچایا جا سکے. ہمارے اصلاح بہت سارے واقعات ہمیں ملتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے آئیڈیل ہے، نمونہ ہے، اسوہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی. آپ کا جو معاملہ بچوں کے ساتھ، گھر کا جو ماحول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنایا تھا امہات المومنین کے ساتھ، جس شفقت اور نرمی کے ساتھ، پیار و محبت سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رہتے تھے کہ کبھی کسی نے شکایت نہیں کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے، لڑائی جھگڑا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمیں نظر ہی نہیں آتا. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سیرت کو بار بار پڑھیں، اور اس سے جو عبرتیں ہیں، دروس ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا برتاؤ جو ہر ایک کے ساتھ کیسا تھا، اس کو پڑھنے کی آج ضرورت ہے. اسی طرح بچوں میں جو بگاڑ آتا ہے، بچے بگڑتے ہیں، اس کے جو اہم اسباب ہیں، اس میں ایک سبب جو ہے طلاق. یہ لڑائی جھگڑے جس کا ذکر میں نے ابھی کیا ہے، اگر یہ زیادہ ہو جائیں اور معاملہ جو ہے طلاق یا خلا تک آ جائیں، اور طلاق بھی اگر باپ دے دیں تو ذرا غور کریں. اگر اولاد نہ ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر آپس میں نہیں رہنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے حدود کو قائم نہیں کر سکتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے کہ وہ طلاق کے ذریعے جو ہے جدا ہوں، یا عورت جو ہے اس کا کوئی مسئلہ ہے اور وہ ناپسند کرتی ہے شوہر کو اس کے اخلاق کے بارے میں، یا کوئی اور معاملہ ہو جو خلا کو جو ہے جائز، جس کے ذریعے جو ہے خلا لینا جائز ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں اختیار ہے دونوں کو، اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے. لیکن اگر وہاں بھی کوشش کرنا چاہیے کہ اولاد نہ بھی ہوں تو کوشش کریں، کیونکہ طلاق یہ اچھی چیز نہیں ہے طلاق، بلکہ انسان کوشش کرے اپنے اختلافات کو ختم کرے اور مل کر رہنے کی کوشش کرے، خاص طور سے اگر اولاد ہوں تو معاملہ بہت آگے بڑھ جاتا ہے کہ باپ اگر اپنی بیوی کو، یعنی ان بچوں کی جس سے اس کی اولاد ہیں،
ان کی ماں کو جو ہے طلاق دے دیں اور دوسری ماں کو لائے سوتیلی ماں کو، اور اس کا سلوک بھی جو ہے بچوں کے ساتھ صحیح نہ ہو. عام طور سے جو ہے سلوک اچھا نہیں رہتا، سوتیلا سلوک ہوتا ہے، ظالمانہ سلوک ہوتا ہے، اس سے تنگ آ کر بچے جو ہے بغاوت پر آمادہ ہو جاتے ہیں اور ہمیشہ جو ہے باپ کے خلاف وہ کچھ کاروائی کرنے پہ تیار رہتے ہیں. اس طرح ماں باپ کے درمیان جو ہے بچے طلاق کے ذریعے تقسیم ہو جاتے ہیں. اگر وہ باپ کے پاس ہیں تو پھر باپ کے پاس رہ کر جو ہے ماں سے ان کے اندر دلوں میں نفرت پیدا ہو جاتی ہے، وہ محبت نہیں رہتی باقی جو ساتھ میں رہنے سے جو ہے ہوتی ہے. اسی طرح اس کا برعکس معاملہ، اگر وہ ماں کے پاس رہتے ہیں تو باپ کے تعلق سے جو ہے ان کے معاملہ صحیح نہیں ہوتے، دل میں جو ہے ان کے لیے نفرت ہوتی ہے. اور خاص طور سے دیکھیے، اگر ماں کے پاس اگر بچے رہ رہے ہیں اور ماں جو ہے مالدار نہیں ہیں اور اس کا خاندان جو ہے غربت و مفلسی کا شکار ہیں، تو وہاں بچے جو ہے بھیک مانگنے پر بھی جو ہے مجبور ہوتے ہیں، اور خود ان کی ماں دوسروں کے گھروں میں کام کرنے اور کوئی نہ کوئی ذریعہ جو ہے کمانے کے لیے، اپنا پیٹ بھرنے کے لیے بچوں کی تعلیم و تربیت کے سلسلے میں جو ہے ادھر ادھر اس کو بھٹکنا پڑے گا. اس طرح کی بہت سارے جو ہے چیزیں لازم آتی ہیں. تو یہاں ضرورت اس بات کی ہے کہ والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے مستقبل، ان کے فیوچر کے سلسلے میں سوچیں اور فکر کریں، اور مصلحت اور حکمت سے کام لیتے ہوئے آپس میں جو بھی اختلافات ہوتے ہیں اس کو ختم کرنے کی مکمل کوشش کریں، حتی الامکان کوشش کریں کہ جیسے میں نے ذکر کیا کہ بچوں کی صحیح تربیت کریں اور گھر کا ماحول جو ہے پیار و محبت کا بنائیں، تاکہ آگے چل کر وہ لوگ جو ہیں مسلم معاشرے کے لیے ایک رحم دل جو ہے انسان بن کر اسی طرح ایک مشفق باپ، ایک اچھا شوہر اور نیک انسان کا کردار جو ہے ادا کر سکیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو بھی ہمارے درمیان بگاڑ یا اختلافات پائے جاتے ہیں اللہ تعالی اس کی صحیح طور سے جو ہے اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. بچوں میں خاص طور سے جو بگاڑ پیدا ہوتا ہے اس کے جو اسباب ہیں اس کے لیے اس کو سمجھنے اور ان اسباب کو سمجھنے کے بعد جو ہے اصلاح کی جو ہے جو بھی صحیح طریقے کتاب و سنت میں ہمیں بتائے گئے ہیں اس کے مطابق جو ہے اصلاح کرنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.